अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। K24 न्यूज़ रूम में मैं आपका मेज़बान सलमान अतर कासमी बीजापुर कर्नाटक से। नाज़रीन, बड़ी अहम ख़बर लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। ख़बर रखने से पहले अपील है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आपको हमारी ताज़ा तरीन ख़बरें मिल जाया करें। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, गुज़िश्ता कई दिनों से फ्रांस के सदर मैक्रोन उनके एक मुतनाज़ा बयान के बाद एक समुदाय यानी मुसलमानों में गुस्सा फूट पड़ा है और गुस्सा भी है, मायूसी है पूरे मुल्क भारत में, और मुल्क में ही नहीं बल्कि मुल्क के बाहर बैरून मुल्क में जगह जगह पर फ्रांस के सदर के खिलाफ एहतजाज हो रहे हैं और मुसलसल हर जगह पर हो रहे हैं। नाज़रीन, आपको बताता चलूं इस खबर के बारे में। फ्रांसीसी सदर के अल्फाज जो उन्होंने कहे थे, उनका कहना था कि खाकों पर मुसलमानों का गुस्सा जायज़ है मगर तशद्दुद बर्दाश्त नहीं होगा। यानी फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन ने कहा है कि वो ये बात समझ सकते हैं कि पैगंबर इस्लाम के खाकों के इरशाद पर मुसलमानों को धचका लगा है, लेकिन किसी भी तरह के तशद्दुद की दलील के तौर पर काबिल कबूल नहीं किया जाएगा। यानी उनका कहना यह था कि मुझे दुख है कि मुसलमानों के पैगंबर के ऊपर ऐसे नाजेबा हरकत की गई, लेकिन इसको लेकर के अगर मुसलमान कोई तशद्दुद इख्तियार कर रहे हैं, ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फ्रांस के सदर का कहना था, और इस पाबंदी को लगाते हुए जो उनका बयान आया है, इस बयान के बाद तमाम इस्लामी मुल्क में और मुसलमानों में एक गम व गुस्से का माहौल पैदा हो गया और एक दुख का माहौल पैदा है। किस लिए? इसलिए कि हमारा मामला नहीं, ये सरकार दो जहां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा गया है। याद रहे नाज़रीन, ये फ्रांस से लेकर दिल्ली तक पहुंचा यह मामला। दिल्ली के इंडिया, हमारे पास एक अखबार की कटिंग है प्रिंट मीडिया के मुताबिक, दिल्ली के इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर IICC के बाहर लगे बोर्ड पर इतवार के रोज शरपसंदों ने मुस्लिम मुखालिफ एतराज पोस्टर लगाकर फिजा खराब करने की कोशिश की, लेकिन शुक्र है कि पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए पोस्टर हटा दिए वहां से, जिसके बाद पोस्टर को हटवा दिया गया और एक कंप्लेंट भी दर्ज कराई गई। ख्याल रहे कि पूरी दुनिया में मुसलमानों के खिलाफ फितना अंगेजी का सिलसिला लगातार जारी है। फ्रांस जैसे यूरोपीय ममालिक में जहां तौहीन आमेज खाके बनाकर और कई दूसरे तरीकों से मुसलमानों की दिल आजारी की जा रही है, तो हमारे मुल्क हिंदुस्तान में शरपसंद कट्टर तंजीमें आए दिन समाज में नफरत फैलाने का काम कर रही हैं और मुसलमानों की दिल आजारी करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रही है। नाज़रीन, याद रहे कि किसी का भी मजहब क्यों ना हो, चाहे वो सिख हो, हिंदू हो, ईसाई हो, उसके पेशवा को अगर कोई कुछ भी कहता है तो कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता है। और ये मामला किसी और का नहीं, ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला है, जो मुसलमानों के लिए, पूरे आलम में मुसलमानों के लिए एक बड़े दुख का मकाम है, और वो दुख का इजहार एहतजाज करके, आवाज उठा करके कर रहे हैं। और अगर कोई ये कहता है कि मुसलमानों के खिलाफ, हम उनके पैगंबर के खिलाफ कुछ भी कह दें लेकिन वो आवाज ना उठाएं, ये कैसे हो सकता है? और ये संविधान भी हमें ये नहीं कहता, बल्कि संविधान इजाजत देता है कि हम इसके खिलाफ जरूर आवाज उठाएं। नाज़रीन, इतना होने के बाद पूरे मुल्क भारत में जगह जगह पर एहतजाज जारी है, हो रहे हैं, जिसमें खुसूसन पंजाब में हुआ, दिल्ली में हुआ और यूपी के गंगो शरीफ में भी हुआ है। जगह जगह पर एहतजाज चालू है, मुंबई के अंदर हुआ है, और मुल्क नहीं बल्कि बैरून मुल्क में भी इसके गम और गुस्से का इजहार किया जा रहा है। जो फ्रांस के सदर के अल्फाज थे, उनके मुखालिफ ये जरूर एहतजाज जारी है। नाज़रीन, इसी मामले को सामने लेकर के दारुल उलूम देवबंद के बड़े आलिम सैयद आलिम दीन हजरत मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद सलमान साहब मंसूर पूरी दामत बरकातुहुम का
ایک کلیدی بیان یعنی ایک بڑا اپڈیٹ ہمارے سامنے آیا ہے. کتنی بڑی بات انہوں نے کہی. اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے, اللہ ان کی عمر کو دراز فرمائے. بڑی اونچی بات کہی ہے. یہ بات میں آپ کو بتانے سے پہلے ایک بات بتا دوں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن کر کے آئے ہیں, اور اسلام نے کبھی بھی کوئی ایسی چیز اسلام میں نے سکھائی نہیں کہ کسی کے ساتھ رحم دلی کا معاملہ نہ کی جائے. مولانا مفتی سید محمد سلمان منصور پوری دامت برکاتہم نے فرمایا کہ آج اسلام کے بارے میں لوگوں میں جو غلط فہمی پیدا کی جا رہی ہے, مستقل ایک ایسی تہائی حصہ ہے دنیا میں لوگوں کا جن کی محنت یہ ہے, مٹھی بھر لوگ ہیں, کوئی یہ محنت کر رہے کہ اسلام کی شبیہ کو کس طرح خراب کیا جائے. اس کے بارے میں حضرت نے فرمایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کے جواب میں کیا فرمایا؟ یہ نہیں کہا کہ توہین کے جواب میں تم ایسا کرو, تشدد کی لائن اختیار کرو, یہ نہیں کہا, یا کسی کو مارو, یہ نہیں کہا, بلکہ مولانا مفتی سید محمد سلمان صاحب منصور پوری دامت برکاتہم نے کیا فرمایا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کے جواب میں ہر مسلمان روزانہ دوسروں کے سامنے اسلامی تعلیمات کا اظہار کرے تاکہ مخالفین کے دلوں سے غلط فہمی دور ہو. کتنی اونچی بات ہے. یوں فرمایا کہ اللہ والوں کی کتنی اونچی بات ہے. یہ ہمارے علماء دیوبند میں سے بڑے زید عالم ہیں. انہوں نے کیا کہا کہ کوئی اگر محمد رسول اللہ کو آج کوئی توہین آمیز الفاظ کا استعمال کر رہا ہے تو مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ نبی کے طریقوں کو اپنی زندگی میں اجاگر کریں اور دوسروں کو دکھائیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن کر کے آئے تھے. آج ہمارے اندر کتنی کمی ہے. ہمیں محمد رسول اللہ کا لباس اچھا نہیں لگتا. سود اگر کہا جائے کہ اللہ کے رسول نے حرام فرمایا, نہیں, ہم نہیں ماننے والے اس بات کو. دوسرے بھی سود کھاتے ہیں, ہم بھی سود کھاتے ہیں. دوسرے بھی استنجا جس حالت پہ کرتے ہیں ہم بھی اسی حالت پہ کر رہے ہیں. شراب دوسرا بھی پیتا ہے, ہم بھی شراب پی رہے ہیں. تو پھر یہ بتاؤ دنیا کے سامنے اسلام کی شبیہ کون سی جائے گی کہ آج مسلمان کو دیکھ کر کے دوسرے لوگ جو ہمارے بھائی ہیں وہ آج کیا سبق حاصل کرتے ہیں. مسلمان کے پاس اخلاق کیا ہے, مسلمان کے پاس کا کاروبار کیا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اسلامی طریقوں کو, سرکار کے طریقوں کو اپنی زندگی میں اجاگر کریں تاکہ اس سے دوسرے لوگ دیکھیں کہ اسلام کتنا پاک اور صاف مذہب ہے. آپ کو ایک بات یہاں پر بتاتے چل, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, اسلام نے تو یہ سبق دیا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر آپ کہیں رستہ چل رہے ہیں اور راستے میں جاتے جنگل میں آپ کو استنجا آیا یعنی کہ باتھ روم آیا, پیشاب کرنے کے لیے آپ گئے, اور جہاں پر آپ پیشاب کرتے ہیں وہاں پر چھوٹا سا سوراخ زمین میں اگر دکھتا ہے تو اس سوراخ کے اندر استنجا باتھ روم نہ کرو آپ. کس لیے کہ ہو سکتا ہے اس کے اندر کوئی جاندار چیز ہو, چیونٹی ہو, کوئی جاندار چیز ہو, وہ پانی وہاں پر جائے گا, پیشاب تمہارا وہاں پر جائے گا تو جانور کو تکلیف ہوگی. لہٰذا بلا وجہ کسی جانور کو بھی تکلیف دینا بالکل سخت منع فرمایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی تعلیمات کو اس طرح فرمایا کہ کسی کو کوئی تکلیف اسلام دینے پسند ہی نہیں کرتا ہے, بلکہ اسلام نے یہ فرمایا کہ اپنے پڑوسی کا حق ادا کرو, چاہے جائے کہ تمہارا پڑوسی کسی بھی مذہب سے کیوں نہ, وہ سکھ ہو, عیسائی ہو, ہندو ہو, کوئی بھی ہے. اگر رات کو تم پیٹ بھر کھانا کھاتے ہو اور تمہارا پڑوسی بھوکا رہ جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ہم میں سے نہیں ہو سکتے, یعنی مومن نہیں ہو سکتا وہ آدمی جس کا پڑوسی بھوکا سوئے اور یہ پیٹ بھر کے کھا لے. تو لہٰذا ناظرین ہم آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ضروری ہے آج مسلمان کے لیے کہ وہ اسلامی تعلیمات کو اپنے اندر پیدا کرے, اجاگر کرے, کہ تاکہ وہ اسلامی تعلیمات ہمارے اندر جب ہوگی, ہمارے اندر اخلاق پیدا ہوگا, ساری دنیا ہمیں دیکھے گی اور دیکھ کر کے انشاءاللہ تعالی پھر اسلام کی شبیہ کوئی خراب نہیں کرے گی. رہی یہ بات کہ اگر فرانس کے صدر نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ وتیرہ اختیار کیا ہے تو اس کا معاملہ اللہ کے اوپر چھوڑ دیں, اور مسلمانوں کو پورا حق ہے, ادھیکار ہے, سنویدھان اجازت دی ہے کہ ہمارے پیغمبر کے اوپر اگر کوئی انگلی اٹھاتا ہے تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کے خلاف آواز اٹھا سکتے ہیں, بالکل اٹھا سکتے ہیں. ناظرین اس خبر پر ہماری نگاہ بنی رہے گی, آگے کوئی بھی اپڈیٹ سامنے آئے گا ہم ضرور آپ کے سامنے رکھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.